اب عمران خان صاحب جو کہ وہ گاڑی سے اتر چکے ہیں اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب پیدل جو ہے وہ اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ہے وہ اس وقت پیش ہو رہے ہیں. اس وقت یہ مناظر ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ہے وہ داخل ہو چکے ہیں, پیدل وہ جا رہے ہیں تقریباً بس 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 بس